لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك محمد جاوید اچھا تو چھ سفری محمود اس پر کھسن اس کیا کوسا خوشی چھ تمن کی واریہ خوشی اچھا واریہ زیادہ گورنمنٹ کی طرف یہ انتظام چھ تم چھ خاطر کا اہل جس کی چھ باسن خاطر اچھا کا خاص دعا کشیر خاطر انشاءاللہ یہاں امن ہونا چاہیے دو گروپس ہیں 304 روانہ کیا جا رہا ہے اس کو لے کے حج ہاؤس میں کمپلیٹ ہم نے ارینجمنٹ کیے ہیں سب سے پہلے جو آؤٹ اسٹیشن حجیز ہیں ان کے لیے اکوموڈیشن کا یہاں پہ رکھا گیا ہے ریسیپی ایکسپریس میں
سینیٹیشن، پانی، ہیلتھ کے جتنے بھی ارینجمنٹ تھا جو اس میں ریکوائر تھے وہ کیے گئے ہیں، اور اس کے بعد یہیں پہ ان کی سیکیورٹی فزیکل اور جو بھی ان کا لگیج ہے وہ یہیں پہ لیا جا رہا ہے، سمیٹ ان کمیونل سے ہے، اور ٹرانسپورٹیشن کا ارینجمنٹ یہاں سے ایئرپورٹ پہ کیا گیا ہے، وہاں سے ان کو فائنلی پہ ڈراپ کیا جائے گا۔ تو اگر آپ بات کریں، یہاں گرمی کا بھی موسم رہتا ہے، جب لوگ بھی زیادہ ہو جاتے ہیں، ہیومیڈیٹی بھی رہتی ہے، تو کولرز زیادہ انسٹال کیے گئے ہیں، یہاں پہ اے سیز لگائے گئے ہیں، پرانے جو کرٹنز بیڈنگ وغیرہ ہیں وہ کا ریپلیس کیا گیا ہے۔ جو پورا حج کا سلسلہ ہے یہ 4 تاریخ سے 29 تاریخ تک چلے گا، شروع میں 2 فلائٹیں ہیں، 3 فلائٹیں ہیں، ایک فلائٹ بھی چلے گی، لگ بھگ 6,000 لوگ جو یہاں سے، باقی اور اسٹیشنز آتے ہیں۔